امام حسین علیہ الصلات والسلام سجدے میں سر گلے پہ کھنجر اور 3 دن کی پیاس، سجدے میں سر گلے پہ کھنجر اور 3 دن کی پیاس، ایسی نماز نہ ہوئی کربلا کے بعد۔ افضل ہے کل جہاں سے گرانہ حسین کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا، ایک پل کی تھی حکومت یزید کی، ایک پل کی تھی حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا۔